खुदा को भूल गए, खुद का खुद ऐसा कंपेयर कर लेकिन मैं बेहतर हूं, और जहां मैं आया मैं का सरकारी मदर सिराज साहब कर रहा खूब सेहत से सरबराज करिए मनपाल में तरक्की दे। वो कहते थे मैं क्या पुकार बकरा पुकारे सब, ये बकरी की आवाज है मैं ये बकरियां करते हैं खूब पैसा तुम्हारी जबान पर तो ये होना चाहिए। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला प्यारे अंबिया के पास सबसे प्यारे हैं, अपने प्यारे रसूल जो अल्लाह के पास सबसे प्यारे हैं, कहा मुझे दुआए मासूरा सिखाई अतहियात के बाद दुरूद के बाद मैं क्या पढ़ो। तो सबसे लाडले रसूल ने अपने लाडले साहबी से कहा तुम ये दुआ करना अल्लाह इन्नी ज़लमतु नफ्सी, मैंने अपने नफ्स पर बहुत बड़ा जुल्म किया, जुल्म कसीरा, वला यग़फ़िर ज़ुनूबा इल्ला अंता, आपके अलावा मुझे कोई माफ़ नहीं कर सकता, फिर भी मुझे माफ़ कर दी। पर हम मुझ पर रहम खाए इन काम चल रहा रहीम शका बड़े और ये है इतरा जन्नत की रूह का। कभी जरा तहजीद पढ़ लिए अपने घर में भाई बहना भी बच्चों से जरा नेक ज्यादा हो गए ये खतरा मंडलाते रहते, और जिसके कल्ब में मैं बेहतर हूं राई के दाने के बराबर भी होगा, जिसके कल में जिबले मैं उसको अल्लाह ताला जन्नत तो जन्नत जन्नत की खुशबू नहीं सुन सकी। ये खतरा है। एक दिन अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला हज़रत अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह को बुलाकर कहा आप मुझे वो हदीस सुनाइए जो रास आपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनाई। वो हदीस सुनाने के लिए तीन वक्त खड़े हुए, तीन वक्त गिर गए खड़े समर कहा मैंने अल्लाह के रसूल से राज सुना। पर जहां को तीन ऐसे शख्सों से भड़काया जाएगा, सबसे पहले ऐसे तीन अशख़ास को डाला जाएगा, बज़ाहिर उनके आमाल कितने बेहतरीन थे। एक मौलाना को लाया जाएगा नहीं तो शिव लाई मौला, मैं आपको इल्म दिया था क्या करें मौलाना बोले ऐसा करा ऐसा करा जो तकरीरा करा आवाज करा इल्म बताया ये कहा वो करा सब जो भी बोल सकते बोले अल्लाह ताला खल को निकाल कर देते बोला देखिए आपका खल मौलाना आप क्यों करे मेरे पास आपके लिए कुछ नहीं तुम झूठ बोलते हैं मेरे लिए नहीं तुम अपने लिए करे दुनिया मौलाना बोले इजराइल आपको मैंने दौलत दी थी आप क्या करें ऐसा करा ऐसा करा जो भी है खैर झूठ बोलते हैं खैर कहते हैं इसके लिए करे क्यों करे ये देखो बहादुर आदमी आइए आप ताकत दीजिए क्या करे जहाज करा शहाद ये सब तीनों ऐसे आदमी जाहिर देखे तो उनके पेशानी के बाल पकड़कर घसीटते हुए जहन्नुम में फेंका जाएगा। इन सब कामों के साथ जन्नत की रूह इखलास की रूह है, खुलूस लिल्लाह की रूह है। हम लोग जमात में आ गए बचपन से कुछ तरबियत हुई आम मुसलमानों के मुकाबले में अल्लाह ने आपको थोड़ी नेमत से सरफराज किया, इस नेमत का ख्याल करते हुए शुक्र नेमत करते हुए खुदा के आगे और झुक जाना चाहिए ना कि तकबुर और गुरूर में होना चाहिए। यह गैर महसूस बीमारी है, जब तक कि अल्लाह से पना न मांगी जाए उस वक्त तक इससे बचना बहुत मुश्किल है। कुरान में बहुत से दुआएं हैं, एक दुआ आपको यह भी मिलती है
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. حضور نے کہا آج ہمارے ساتھ جنگ میں وہ لوگ نہ چلے جن کا اونٹ گر گرا تھا. اس کے بعد ایک صاحب جن کا اونٹ گر گرا تھا ساتھ چلے. بس اتنا کی نافرمانی ہوئی, اونٹ گر گرا تھا گرایا پٹا مر گیا. جبرائیل نے اعلان کرو جنت میں صرف المومن داخل ہوگا. آپ گزر رہے تھے حضور نے کہا دوزخی کو دیکھنا ہے تو دیکھ لیں. بھائی صاحب بہادری کی جوہر دکھا رہے ہیں. کہہ رہے تھے دوزخی کو دیکھنا ہے تو اس کو دیکھ اور ان کی بہادری کے جوہر پر نش کر. کتے میں ایک صاحب آ کے اعلان آ کے سنایا یا رسول اللہ تو صاحب بہادری کے جوہر دکھا رہے تھے نیچے گرے زخموں سے اتنے چور تھے اپنی تلوار سے انہوں نے خوشی کر. ہوتا ہے جنت کی راہ شروع سے لے کر آخر تک ایسی راہ ہے جس میں خلوص کے ساتھ جدوجہد کرتے ہوئے اللہ کا شکر بجا لاتے ہوئے اپنے آپ کو ایک اللہ کا عاجز بندہ قرار دیتے ہوئے چلتے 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 خدا کی نصرت کی اتنی بھیک مانگنا ہے کہ ہمارا خاتمہ بخیر ہو اور مرتے وقت مرتے دم تک ہماری زندگی اس آیت کی تفسیر ہو. یا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ایمان والوں اللہ سے ڈرو. کیسا ایسا ڈرو اس کا حق ہے اور حق یہ ہے موت نہ آئے مگر اس حال کے مسلمان. یہ ہے جنت کی روح. آئیے میں اور آپ سب اللہ سے رحمت کی بھیک مانگیں, ہدایت کی بھیک مانگیں اور آخری سانس تک اللہ سے ڈرتے ہوئے گزارے, کیونکہ کوئی عمل کی بنیاد پر جنت میں نہیں جا سکتا جب تک اللہ کا فضل. تو اب ہمارا مہدی پٹنم چار مینار نام پلی کا اتنا بڑا اجتماع ہے. اگر ہمارے بزرگوں سے میں پوچھوں, ہمارے جوانوں سے پوچھوں, اگر ہمارے پاس شادی میں شادی نہ ہوتا حقیق کے اندر بلایا تو کتنے لوگ آتے شاید جتنے جتنے ہیں اس سے چار گنا تو ہوتا. شادی میں اس سے دس گنا ہوتا. کم سے کم کتنی دعوت تھی جائے نام دو دس ہزار دو ہزار آدمی تھے ہزار کی ٹھہرا تھوڑا چھوٹا شادی خانہ لیو سات سو آٹھ سال کی آئے تھے. اب ذرا گنوں ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ سترہ اٹھارہ بیس اکیس بائیس تیئیس چوبیس پچیس چھبیس ستائیس اٹھائیس انتیس تیس اکتیس بتیس چھبیس چونتیس پینتیس چھتیس سینتیس اڑتیس انتالیس چالیس پینتالیس بیالیس تریالیس چوالیس بیٹھے سب بچوں کو پکڑ پکڑ لیں گے پینتالیس. کیا دوزخ سے بچ کر دنیا کو دوزخ سے بچا کر جنت میں جانے کا یہی انداز ہو سکتا ہے؟ کئی کو نہیں آیا بچے کو چھوڑنے کو چاہتا میں ایئرپورٹ کو جاؤں تم کئی کو نہیں آیا وہ دواخانے جانا چاہتا کئی کو نہیں آیا چھلے کی دعوت تھی کئی کو نہیں آیا وہ بھائی کو چھوڑنے گیا تھا کئی کو نہیں آیا بہت تھک کے چھوٹ تھا اور ہم 45 آدمی پر اگر خناد کرتے ہیں تو ہم کیسے جنت کی شہدائی ہیں کیسا دوزخ سے بچنے کا احساس ہے. پیارے نبی جب دنیا کو سلام کیا 23 برس میں 500,000 لوگ مشرب ایمان تھے. حج کے موقع پر 135,000 صحابہ تھے 21 برس میں, اور 23 برس میں جب اس دنیا کو سلام کیا تو 5,000 آپ کے اتنے اچھے لوگ آپ کے اتنے
بہترین صحت والے اور سلامت کی ذہن رکھنے والے ہو، کیا سکھ پیدا ہے اس کو خیانت کرے؟ میں نے قرآن کی شروع میں آیت جو پڑھی وہی تھی، اے ایمان والو کیا ہم کو ایسا بزنس بتائیں جس سے تم درتا کے ساتھ سے بچا؟ اب وہ دردناک عذاب سے بچانے والا راستہ یہ، ایمان لاؤ اللہ اس کے رسول پر، اس کی راہ میں جدوجہد کرو، اللہ تم کو جنت عدن بھی دے گا، اور تم چاہتے ہیں نا اسلامی انقلاب تمہارے ہاتھوں پر پکڑے، میں اتنی پیاری مسجد، اتنے پیارے امیر، اتنے پیارے احباب سے گزارش کرتے ہوئے رخصت ہوتا ہوں، اب ہم لوگ صرف اناؤنسمنٹ پر جنات کر رہے ہیں، جدوجہد ہاتھ سے چھٹ گئی، اگر آپ مجھے معاف کریں تو میں پوچھوں گا آج اجتماع ہے کتنے لوگوں نے پرسنل اپنے فون سے ہتوں کو کھول کیا؟ کیا صرف ہمارے دفتر کے جو احباب ہیں انہوں میسیج ڈال دیے یا وہاں لکھو لگا دیے یا وہاں چھوٹا سا زیرس کاپی لگا دیے، اتنا کافی ہے؟ کیا جنت جانے کے لیے اتنی محنت کافی ہے؟ اب 25 سال بولتے آنا دیکھو تمہارے بغیر کھانا نہیں کھاتا، اور آتے آتے بچوں کو بلانا، ارے آپ کتنے آیا آئیں گے آپ آج آئیں گے؟ ارے نہیں تو بول بول تمہیں دنیا پر ایک دنیا کی دعوت کے لیے اتنے فون اتنے روزے پھر اتنا ریمائنڈر، اور ہم جنت کو جانے والے ہمارے پاس کرنسی نہیں ہے، اسلام کے لیے کرنسی نہیں، اپنے داماد کے لیے بیٹیوں کے لیے کرنسی ضرور ہے، ذرا یہ اسٹائل چینج کیجیے، اس سے انقلاب نہیں آ سکتا، آپ کے معلومات میں بہت اضافہ ہو سکتا ہے لیکن زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں لا سکتا، اٹھو بچائے موت کا بھائی، اٹھو ابھی ہماری زندگی کے لیے کتنا موقع ہے ہمیں نہیں معلوم، خوشی کرو کیونکہ آپ اور میں دونوں نے اس کو نسب العین بنایا ہے، اور ہم کہتے ہیں یہی کام کے لیے میں زندہ رہنے کی آرزو کرتا ہوں، یہ کام کرتے کرتے مر جانا چاہتا ہوں، سامنے لاش ہے جنازہ ہے، آپ جنازے میں دعا کرتے کرتے آخر میں اپنے لیے دعا کرتے ہیں، یہ تو میرے بھائی کا جنازہ ہے لیکن میں اپنے لیے دعا کر رہا ہوں، اللہ محمد آپ یہ تو اتنا آپ مجھے سینے کی طرح صرف اتنا کے لیے گھر بنانا ہے، پلاٹ خریدنا ہے، گوترے کو دلانا ہے، نواسے کے واسطے وہ کرنا ہے، نہیں من تو بھائی تو خدایا اگر مجھے موت دے ایمان کی موت، اسلام کی زندگی، اقبال نے کیا اچھی بات یاد کر رہے، میری زندگی کا مقصد میں ایسا الٹا پڑھ لوں کیا، میری سربرادی، میرے باپ بچوں کی سربرادی، ان کو پلاٹنا کھڑا ملانے کی خاطر میں اسی لیے زندہ، میں اسی لیے جو ہے زندگی کا مقصد تیرے دین کی سربراہی، میں اسی لیے مسلمان، وقت ہو گیا پیارے نبی، اما عائشہ ہاتھ دھوئے آنکھوں میں آنسو، اللہ کے رسول اتنا تو کھانا مانگ لیجیے، دیکھیے پیٹ پیٹ کر لگ گیا، شرم آتی ہے
قیامت میں کل العظم پیغمبروں کے ساتھ میرا آمنا سامنا ہوگا، کیونکہ میں شرم سے نیچے سر نہ جھکا. آج دنیا کے حالات، ہندوستان کے حالات بتا رہے ہیں اب حق پسندوں کو، اچھے لوگوں کو، جنت کے شہدائیوں کو حرامہ حرامہ نہیں بلکہ رات دن ایک کرنے کی ضرورت ہے. اٹھو، پتا نہیں موت کب آئے. میں پھر ایک مرتبہ آپ سب کا بطور خاص امیر روحانی کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ جو باتیں میں نے کہی ہیں آپ اندر سے دعا کیجیے، اور جو آدمی خود سے اللہ سے دعا کرتا ہے اس کی دعا سب مقبول ہوتی ہے. آمین. اس کے ساتھ آج کے اجتماع کے انتظام کا اعلان کیا جاتا ہے.